وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. And we reveal of the Qur'an that which is a healing and a mercy for believers, though it increase the evildoers in naught save ruin. نحمده ونسلم ونسلم على رسول الكريم اما بعد السلام علیکم ناظرین پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید میں ہوں آپ کا میزبان مفتی منیر احمد اخون ناظرین آج 20 دسمبر سن 2015 بمطابق 9 ربیع الاول سن 1437 ہجری بروز اتوار ہے ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام میں تین سیگمنٹ ہوتی ہیں پہلے سیگمنٹ داستان عشق و وفا جس کے تحت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزاتی شان بیان کرتے ہیں اور دوسرا سیگمنٹ ہے یا روشن قندیلیں جس کے تحت اولیاء کاملین اور عارفین متقین اور عادل منصف بادشاہوں کے واقعات بیان کرتے ہیں اور تیسرا سیگمنٹ ہے دلچسپ و عجیب جس میں تاریخ کے جھروکوں میں سے کوئی دلچسپ واقعہ یا علمی ذہانت پر مبنی کوئی حکایت بیان کرتے ہیں اس دوران میں ناظرین آپ کی کالز ہم لیتے ہیں اور ان کے جوابات قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کرتے ہیں تو آج دیکھتے ہیں کہ پہلے خوش نصیب کون ہے کہ جو کال پہ ہیں جی السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام مفتی صاحب کا پروگرام تو بس کیا بتائیں روز بروز ترقی کرتا جا رہا ہے اور کامیابی سے کامیابی الحمدللہ بہت دعاگو ہیں آپ کے پروگرام کے لیے آمین آمین مفتی صاحب آپ نے میرے بیٹے کے لیے جو وظائف بتائے تھے پڑھنے کے لیے میں چاہ رہی تھی اس طرح کے لیے اللہ کی رحمت اور آپ کی دعاؤں سے کے وظیفوں سے میرے بیٹے کامیابی ملی ماشاء اللہ آپ کو بہت دعائیں ہیں آپ کے لیے اللہ مفتی صاحب میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا جس یونیورسٹی میں اپلائی کرنا چاہتا ہے جس میں ہم چاہتے ہیں وہاں سے اس کے جو ہے ایکسیپٹ کر لیا جائے نیٹ کے ذریعے وہ اپلائی کرے گا دو چار دن میں تو میں چاہتی ہوں کہ آپ کو ایسا وظیفہ بتائیں کہ وہ کامیاب ہو جائے ٹھیک ہے بہت شکریہ سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ کہ ظاہر ہے کہ پروگرام آپ ہی لوگوں کا ہے آپ لوگ جتنی پذیرائی اور محبت دیں گے اتنا ہی یہ ترقی کرے گا اور الحمدللہ ترقی کر رہا ہے ہر دل کی دھڑکن بن رہا ہے اور ہر گھر میں اس کی آواز پہنچ رہی ہے اور ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی ہم سے خدمت لے رہے ہیں اور ہم اخلاص کے ساتھ اور اللہ کی رضا کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کی خاطر ہم اس خدمت میں لگے ہوئے ہیں اللہ ہمیں اس اخلاص اور سنسیریٹی پر قائم اور دائم رکھے اور باقی آپ کے بیٹے کے حوالے سے ان کو بہت مسرت ہوئی کہ ماشاءاللہ وظائف سے ان کو فائدہ ہوا اور ان کے کام ہوئے اور ان کو کامیابیاں ملی ہیں انشاءاللہ اور کامیابی ان کو ملتی رہیں گی اور جہاں وہ داخلہ لینا چاہتے ہیں ضرور میں دل سے دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالی وہاں مطلوبہ یونیورسٹی میں ان کا داخلہ بھی ہو جائے اور وہاں بھرپور کامیابی سے وہ تعلیم حاصل کریں ویسے اس کے لیے جو ہے وہ نوٹ کر لیں پڑھنے کا تاکہ وہاں ایکسیپٹ ہو جائیں سورۃ النمل آیت نمبر 30 اور 31 سورۃ النمل آیت 30 اور 31 یہ ظہر کے بعد یا عشاء کے بعد 41 ٹائم پڑھنی ہے اول آخری 11 مرتبہ درود ابراہیمی یعنی نماز والا درود یہ پڑھ کے دعا کرتے رہیں جب تک کام نہیں ہوتا اس وقت تک یہ وظیفہ جاری رکھیں انشاءاللہ اس یونیورسٹی میں ان کا کام ہو جائے گا اور وہ کامیاب ہوں گے جی نیکسٹ السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام جی پہلے ڈھیر ساری دعائیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی تندرستی عطا کرے اور آپ کی طرح یہ پروگرام کرتے رہے یہ پروگرام بہت ہی اچھا ہے ماشاء اللہ الحمدللہ کوئی لفظ نہیں ہے کوئی ورڈ نہیں ڈسکرائب کرنے کے لیے نا تھینک یو سو مچ فار دیٹ اور پھر میں نے آپ سے چھوٹی سی ایک خواب کی تعبیر پوچھنی ہے جی بتائیے میرے بھائی خواب میں دیکھتے ہیں کہ انہوں نے یہ خواب دیکھا ابھی وہ اس ٹائم پاکستان میں وزٹ کرنے گئے ہوئے کہ ان کی وائف نے ان کو پانی کا گلاس دیا ہے وہ پانی پی جاتے ہیں سارا لیکن وہ جب پانی پی لیتے ہیں تو گلاس کے نیچے دیکھتے ہیں ایک سانپ کا بچہ اور کیڑا ہے تو وہ اپنی وائف سے کہتے ہیں کہ تم اندھی ہو تم دیکھ نہیں سکتی جا اس کو باہر پھینک کے آؤ نا تو وہ پھر اس کو باہر پھینکتی ہیں لیکن جب پانی پیتے ہیں اس ٹائم کچھ نہیں ہوتا جب پی چکتے ہیں تب ان کو وہ سانپ کا بچہ وہ
کیڑا نظر آتا ہے نا، پلیز بتائیں یہ کیا ہے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ، اور جس انداز سے آپ نے اظہار محبت کیا اور ہمارے پروگرام کو پسند کیا ہے، ظاہر ہے کہ وہ اپنی نوعیت کا ایک الگ ہی انداز ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ الفاظ ہی نہیں ہیں کہ کس طریقے سے ہم جو ہے اس پروگرام کی تعریف کریں. اور حقیقت یہی ہے کہ ہر دل کی آواز یہی ہے کہ پروگرام جس انداز سے ترقی کر رہا ہے، جس طرح لوگوں کے دلوں کی دھڑکن بن رہا ہے، اور جیسے اللہ کا ذکر اور اللہ کا نام لوگوں کی زندگیوں کے اندر چینج لا رہا ہے، یہ واقعی ہم بھی اس پر جو ہے سجدہ شکر بجا لاتے ہیں کہ یہ صرف اللہ کی عنایت اور اس کا لطف کرم اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم اور میرے بزرگان دین کا نقش قدم ہے کہ جس سے یہ سب کے سیو فیوز پھیل رہے ہیں. اور ہماری چاہت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس میں استقامت بھی دے اور روز بروز یہ پروگرام آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے اور حاسدوں کی حسد اور دشمنوں کی عداوت سے محفوظ رکھے. تو باقی جو خواب دیکھا ہے تو خواب اس حوالے سے تو اچھا ہے کہ آپ کے جو بھائی ہیں ان کی حفاظت ہو گئی کہ انہوں نے پانی پیا اور نیچے جو ہے وہ سانپ کا بچہ یہ کیڑا دیکھا. اس کا مطلب ان کے جو مالی معاملات ہیں اس کے اندر کسی قسم کا جو ہے وہ دشمن کا حملہ اور اٹیک نہیں ہوا کہ جس کو کوئی مالی نقصان پہنچتا. اگر اس کو پی لیتے تو یہ تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی مالی نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا، لیکن الحمدللہ وہ دشمن جو دور رہا اور اس کو انہوں نے نہیں پیا اور پانی صرف پیا ہے، اس کا مطلب دشمن سے حفاظت ہو گئی ہے. لہذا حسب و توفیق صدقہ دے دیں اور سورۃ کوثر 3 مرتبہ روزانہ سورۃ کوثر اپنے اوپر دم کیا کریں. اور باقی ان کی اہلیہ کو جیسے انہوں نے تنبیہ کی ہے کہ تم نے دیکھا نہیں کہ اس میں کیا ہے، اس کا مطلب اہلیہ کو بھی چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ کرنے میں، رشتہ داروں میں، آپس میں بات چیت کرنے میں تو بہت اس چیز کا خیال رکھے کہ ہر ایک کے سامنے دل کی بات نہ کرے، راز کی بات نہ بتائے، یا شوہر کی جو ایکٹیویٹیز ہیں کاروبار کے حوالے سے یا گھر باہر کی وہ کسی ہر ایک سے دوسرے کو شیئر نہ کرے، کیونکہ اس سے دشمن تاک میں بیٹھا ہوتا ہے کہ دشمن کی کوشش ہوگی کہ اس کے ذریعے سے شوہر کو نقصان پہنچائے. لیکن بہرحال فی الحال حفاظت ہو گئی ہے، آئندہ کے لیے محتاط رہیں. جی نیکسٹ. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں رضوانہ بات کر رہی ہوں. سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کو پورا پورا اس کی جزا خیر دے. آپ نے لاسٹ ٹائم میں نے 2 دفعہ آپ کو کال کی تھی پاکستان میں گھر کے سلسلے میں کہ بھائی جن کے گھر کا ہو نہیں رہا تھا، تو آپ نے اس سے پہلے کچھ اور عمل بتایا تھا وہ بھی کر رہے تھے، پھر لاسٹ ٹائم بھی بتایا. تو اینی وے الحمد للہ وہ ہو گیا. بس اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ آپ کچھ ایسا بتائیں کہ اگر وہ اس گھر میں جائیں تو آگے بھی ان کا مطلب سب کچھ اچھا رہے. اور دوسرا یہ کوشچن ہے میرا کہ میری باجی ہیں پاکستان میں، تو ان کو کڈنی میں جو ہے اسٹون اسٹک ہو گئے، ان کی یورین کی جو ہے اس میں مطلب پاس بھی نہیں ہو رہا اور ڈاکٹر نے آپریشن کا کہا ہے. تو کچھ پڑھنے کے لیے پلیز بتا دیں. اور چھوٹا سا خواب میں پلیز شیئر کروں گی کہ میں نے ابھی ریسنٹلی لاسٹ ویک یہ دیکھا ہے کہ ہمارے مہمان آئے تھے، تو جیسے یہ کہ سب کہہ رہے ہیں آپ کے گھر میں چوہے بہت ہو گئے اور مجھے کہیں وہ چیز نظر نہیں آ رہی، اور پھر میں ایک دم سے اٹھ گئی. تو یہ پلیز آپ مجھے بتائیے گا. اور ایک بار پھر بہت بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم. السلام. بہت شکریہ. ماشاءاللہ سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ. آپ پروگرام کو پسند کرتی ہیں اور اس پسندگی کے ہم شکر گزار ہیں کہ ظاہر ہے کہ اللہ کی یہ رحمت ہے کہ آپ حضرات کے دل میں ہمارے پروگرام کی محبت اللہ نے ڈال رکھی ہے، اور جو باتیں ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کا آپ کو پورا پورا نفع پہنچتا ہے. کہ جیسے کہ بھائی کے مکان کے حوالے سے جو کام تھا الحمدللہ وہ ہو گیا، اور آگے بھی انشاءاللہ ان کے لیے خیر و برکت ہوگی. اس کے لیے نوٹ کر لیں کہ جب وہ اس گھر میں شفٹ ہوں یا شفٹ ہونے سے پہلے 3 دن سورہ بقرہ کی تلاوت اس گھر کے اندر کر لیں، شفٹ ہونے کے بعد کر لیں 3 دن سورہ بقرہ کی تلاوت، یا پہلے سے جو ہے آڈیو یا ویڈیو کے ذریعے سے سورہ بقرہ کی تلاوت جو بلند آواز سے گھر کے اندر 3 دن چلتی رہے. تو 3 دن سورہ بقرہ کرنی، اس کے بعد 3 دن سورۃ رحمان، تو گویا کہ 6 دن جو ہے قرآن کریم کی تلاوت وہاں ہوتی رہے. اگر وہاں شفٹ ہو جائیں تو اس ترتیب سے کرتے رہیں، اور یا شفٹ ہونے سے پہلے 6 دن یہ تلاوت قرآن کی وہاں ہوتی رہے، تو انشاءاللہ وہ ہر طرح گھر جو ہے محفوظ ہو جائے گا اور خیر و برکت کا باعث بن جائے گا. تو اس سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. جی نیکسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب میرا نام سمرا ہے اور میں سیاٹل سے بات کر رہی ہوں. جی جی. سب سے پہلے تو مجھے آپ کو یہ کہنا ہے کہ آپ ہمیشہ ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں،
اور میں ناچیز آپ کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی زبان میں اور جو آپ کے کلام میں جو عطا کی ہے, آپ کو یہ معجزہ دیا ہے, وہ آپ کی نسلوں میں اللہ تعالیٰ اس کو منتقل کرے اور ہم جیسے عاجز لوگ اس سے فیض یاب ہوتے رہیں. آمین اللہم آمین. اور مجھے ہر چیز کے لیے بہت شکریہ جو آپ ہم سب کے لیے بتاتے ہیں ہمیں وظائف, اور وہ اس پہ عمل ہمیں کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے. میرا ایک خواب میں نے دیکھا تھا, وہ اس کا بیان پلیز مجھے اس کا بتا دیں. جی جی. میرے سسر صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, وہ حیات نہیں ہے. میں نے دیکھا کہ وہ میرے گھر آئے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ میں تمہیں لینے آیا ہوں اور اب تم نے میرے پاس ہی رہنا ہے اور تم نے اب میکے میں بہت رہ لیا ہے. تو میں ان کو بولتی ہوں کہ ٹھیک ہے, میں ضرور آپ کے ساتھ چلوں گی, لیکن مجھے ابھی تھوڑے سے کام کرنے ہیں, وہ مجھے نپٹا لینے دیں. تو پھر میں یہ کہہ کر اپنے ہسبینڈ کے پاس جاتی ہوں, میں ان کے ساتھ تھوڑا ٹائم سپینڈ کرتی ہوں. پھر میں دیکھتی ہوں کہ میری گود کے اندر قرآنی کتابیں ہیں تین, جیسے پانچ سورتہ وغیرہ, وہ میں پڑھتی ہوں. پھر اس کے بعد فوراً میں دیکھتی ہوں کہ میرے ایک عزیز ہیں ہمارے, میں ان کے گھر میں ہوں اور ان کے گھر پانی کا ٹب ہے, بہت اسپاٹ لیس, وائٹ, شارپ, صاف ستھرا, اور اس کے اندر جو پانی ہے وہ کرسٹل کلیئر, بہت ہی شفاف ہے. تو میں بولتی ہوں نماز کا وقت ہو گیا ہے اور مجھے وضو کرنا ہے. میں وضو کرنا شروع کرتی ہوں اور میں وضو اس طریقے سے کرتی ہوں کہ ایسا وضو میں نے کبھی ریئل لائف میں اتنا اہتمام نہیں کیا. میرے ہسبینڈ ہمیشہ مجھے ٹوکتے ہیں کہ جلدی میں وضو نہیں کیا کرو. تو وہی میں بات اپنے خواب میں سوچتی ہوں کہ مجھے بہت آرام سے کرنا ہے, بہت ہی, اور میرے دل کو بہت خوشی ہے وہ وضو کر کے, اور میں پورا کمپلیٹ, پاؤں تک جب کمپلیٹ کر لیتی ہوں تو میری آنکھ کھل جاتی ہے. تو اگر کچھ مجھے صدقہ دینا ہے یا مزید کچھ پڑھنا ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ. جس انداز سے آپ نے اظہار محبت کیا ہے, سبحان اللہ, اللہ آپ کی محبت کو قبول و منظور فرمائے. اور حقیقت یہ ہے کہ واقعی میں بھی آپ کی دعاؤں کا محتاج ہوں. ظاہر ہے کہ دعا جو ہے مومن کی, وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں پہنچتی اور مقبول ہوتی ہے. جب غائب غائب کے لیے دعا کرتا ہے تو وہ تو یقیناً قبول ہوتی ہے. میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں, آپ میرے لیے دعا کرتی ہیں, اور یہ بہت بڑی آپ کی جو ہے نا وہ عنایت ہے کہ آپ جو ہے مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں. اور واقعی جو ہے میری بھی یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میری نسلوں کی نسلوں کے اندر دین کی خدمت اور دین کی اشاعت, دین کی حفاظت, اور جو ہے یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خدمت لکھ دے, تاکہ نسلوں کی نسلوں میں یہ خدمت جاری اور ساری رہے کہ جس سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں. باقی آپ کا حسن زن جو ہے اللہ تعالی اس کو حقیقت سے بدل دے. واقعی میری زبان میں اللہ ایسی تاثیر پیدا کر دے, میری شخصیت میں, میرے کلام میں اللہ واقعی ایسی تاثیر پیدا کر دے کہ جو آگے نسلوں کی نسلوں کے لیے نافع ہو اور امت اسلامیہ کی خدمت کا باعث بنے. باقی آپ نے لفظ معجزہ استعمال کیا. معجزہ کا لفظ نبیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جب نبی کو کوئی کمال دیا جاتا ہے تو اس کو معجزہ کہتے ہیں, اور جب غیر نبی کو کوئی کمال دیا جاتا ہے اس کو کرامت کہتے ہیں. تو لہٰذا جو ہے وہ کرامت کا لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے, وہ تو اولیاء اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے, لیکن آپ نے میرے لیے استعمال کیا ہے یا آپ کا حسن ظن میں سمجھتا ہوں, ورنہ میں تو ایک نبی پاک کی امت کا ادنا خادم ہوں. تو اللہ جو ہے اگر واقعی یہ چیز میرے اندر ہے اور پیدا کرے اللہ اور اس کو قائم رکھے, تو اللہ اس کرامت کو میری نسلوں کی نسلوں کے اندر جاری اور ساری رکھے, اور آپ کی محبت کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. اور باقی خواب جو دیکھا, اوور آل خواب بہت اچھا ہے. اس کا مطلب آپ کی عمر دراز کر دی گئی ہے, آپ کی عمر بڑھا دی گئی ہے, اور اس سے جو ہے آپ کسی بھی قسم کے خطرے سے محفوظ ہو گئی ہیں. جو انہوں نے کہا میرے ساتھ چلیں, ساتھ چلنے کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ عمر کم ہو رہی ہے, لیکن چونکہ آپ نے پھر مزید جو مراحل دیکھے ہیں, بچہ دیکھا ہے, اسی طریقے سے وضو کیا ہے اور اہتمام سے وضو کیا ہے, اس کا مطلب دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نیکیوں کو قبول کر رہے ہیں اور آپ کے گناہوں کو معاف کر رہے ہیں. لہذا آپ اپنی نیکیوں پہ قائم رہیں, اور وضو عام زندگی میں بھی اسی اہتمام اور اسی توجہ کے ساتھ وضو کو جاری و ساری رکھیں, اور حسب توفیق شکرانے کے طور پہ صدقہ دے دیں, اور دو رکعت نماز شکرانہ پڑھ لیں کہ اللہ تو نے یہ جو خواب دکھا اس میں میری عمر دراز کر دی گئی, اور اس عمر کو تو نے اپنی نیکی اور اطاعت کے لیے قبول کر لیا ہے, میں اس پر شکر کرتی ہوں. تو ماشاءاللہ مبارک خواب ہے, کوئی ایسی بات نہیں. جی نیکسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں رضوانہ کیلیفورنیا سے بول رہی ہوں. جی ماشاءاللہ.
میرے دو تین کوشچن ہیں جو میں نے آپ سے پوچھنے ہیں. جی جی. ربیع الاول کا مہینہ ہے, ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے تو درود شریف پڑھتے ہیں. تو میں بہت عرصہ پہلے میرا درود شریف ناریہ بہت پڑھتی ہوتی تھی میں. اچھا. اتنی پڑھتی ہوں کہ میں مطلب بہت پڑھتی ہوتی تھی, لیکن وہ تو کچھ عرصہ پہلے میرا چھٹ گیا ہے. لیکن جب بھی ہوتا ہے سوتے بیٹھتے اٹھتے کبھی کبھی میرے منہ سے وہ درود شریف نکلتا رہتا ہے. اور دوسرا روز مستغاث کا پوچھنا تھا جو ایک فریاد ہے, اور یہ بھی میں کبھی کبھی جمعہ دن یا پڑھ لیتی تھی. تو اب یہ بھی آپ سے اجازت لینی ہے کہ کبھی جمعے میں روز مستغاث پڑھ لوں. اور تیسرا آیت کریمہ میں پڑھتی ہوتی تھی. تو میری والدہ جب حیات تھی تو سب ہم مل کے بیٹھ کے سب یہ چیزیں پڑھتے رہتے تھے, اور مجھے بھی عادت ہو گئی. لیکن کچھ عرصہ سے چھٹ گئی ہیں, اور پھر جب سے آپ سے بیٹھ ہوئی ہوں تو کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے میں آپ سے پوچھے بغیر نہیں پڑھتی. آپ سے پوچھے بغیر پڑھوں تو وہ خالی خالی رہتی ہوں, لیکن جب آپ سے اجازت لیتے ہیں آپ سے پوچھ لیتی ہوں تو میرے دل کا جو ہے نا روحانی وہ میرا ایسی بھر جاتی ہے نورانیت سے آپ کے اجازت لینے سے کہ میں بتا نہیں سکتی. تو بس میں نے آپ سے یہ دوسری ناریہ کا پوچھنا کہ میں اس کو پڑھوں کیونکہ میرا چھوٹ گیا تھا اور یہ اب بھی میرے منہ سے نکلتا ہے. مجبور ہے مستغاث پڑھنے کا اور آیات کریمہ پڑھنے کا. یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, اس میں میں آپ سے اجازت لینا چاہتی ہوں کہ میں یہ پڑھ سکتی ہوں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول فرمائے. آپ چونکہ میری مرید بھی ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ میرے ذریعے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیوز روحانی آپ تک پہنچائے, اور آپ کے قلب کو اللہ اپنی محبت سے منور کر دے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے ذریعے سے آپ کی زندگی جو ہے وہ پرزینت ہو جائے. میں دل سے دعا کرتا ہوں. اور باقی جن وظائف کا آپ نے پوچھا ہے بالکل میں دل سے اس کی اجازت دیتا ہوں کہ آپ جو درود ناریہ بالکل اس کو جاری رکھیں, اور دعائے مستغاث بھی پڑھتی رہیں, اور کریمہ کو جو عمل کر رہی ہیں. تینوں اعمال بہت روحانی اور بہت قوی اعمال ہیں, اس سے انشاءاللہ بہت ہی خیر و برکت ملتی ہے. اور خاص طور پہ یہ ربیع الاول کا مہینہ, یہ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی جو ہے بطور انعام کے انسانوں کو عطا کی گئی ہے. اس میں زیادہ سے زیادہ صلاۃ و سلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجنا یہ بہت ہی مبارک عمل ہے. تو بالکل اجازت ہے, آپ پڑھتی رہیں انشاءاللہ. اور یہ بات صحیح ہے کہ جب کسی بزرگ سے اجازت لے لی جاتی ہے, اس اجازت کے ذریعے سے جو ایک خاص برکت اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں, اور وہ نسبت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جڑ جاتی ہے, تو بالکل بہت اچھا ہے. ویسے اللہ کے کلام کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی, کوئی بھی پڑھ سکتا ہے, اس میں کوئی واجب نہیں اجازت لینا. لیکن جب کسی بزرگ کی اجازت لیتے ہیں تو اس کی توجہ بھی ہو جاتی بزرگ کی, اور وہ بزرگ دعا بھی کرتا ہے, اور بزرگ کی دعا اور توجہ سے انسان کے پڑھنے والے کے پڑھنے میں ایک نور پیدا ہو جاتا ہے جس کو آپ خود اپنے قلب میں محسوس کرتی ہیں. تو بالکل میں دل سے اجازت دیتا ہوں, آپ اس کو جاری ساری رکھیں, انشاءاللہ آپ کو بہت خیر و برکت ملے گی. ناظرین, وقت وقت پر بریک کا, بریک میں جانے سے پہلے ہم شکر گزار ہیں ہنی ڈرم. ہنی ڈرم ناظرین ان کی پروڈکٹ جو ہے وہ شہد کے قدرتی اجزاء سے بنی ہیں, اور شہد میں اللہ تبارک و تعالی نے شفا رکھی ہے. خود قرآن کریم میں فرمایا کہ فیہ شفاء للناس, کہ اس شہد کے اندر انسانوں کے لیے شفا ہے. تو گویا کہ شہد جو ہے وہ خالص شفا ہی شفا ہے, اور شہد ہی سے ان کی پروڈکٹ بنی ہے, اور ان میں سے امیون سسٹم جو ان کا سسٹم جو ہے یہ پروڈکٹ بہت لاجواب ہے کہ انسان عام طور پہ موسم آب و ہوا تبدیل ہونے سے الرجک ہو جاتی ہے, انسان کے آرگنز جو ہے وہ کمزور ہو جاتے ہیں مختلف ریئیکشنز کی وجہ سے. تو یہ بہت زبردست سپورٹ ہے یہ امیون سسٹم, کہ آرگنز کی طاقت کو قائم رکھتے ہیں, ہر قسم کے الرجی سے انسان کو محفوظ رکھتا ہے. جو لوگ استعمال کرتے ہیں ان کو واقعی بڑا نفع ہوا ہے. تو ظاہر ہے کہ ہم ان کے لیے دعا گو بھی ہیں, کیونکہ ان کی جو ہے اسپانسرشپ سے یہ پروگرام آسانی سے آپ تک پہنچتا ہے. ضرور آپ ان کے امیون سسٹم کو ٹرائی کریں. جن لوگوں نے اس کو استعمال کیا, بہت سے ایسے لوگ تھے جن کی کھانسی نہیں جا رہی تھی, بہت سے ایسے لوگ جن کو اور تھکاوٹ رہتی تھی, بہت سے ایسے لوگ جن کا میدا یا السر کی تکلیف رہتی تھی. تو گویا کہ اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ان کو یہ فکس کرتا ہے امیون سسٹم, اللہ نے اس میں برکت و شفا ڈالی ہے. تو ضرور اس سے فائدہ اٹھائیں. ہم بھی ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو برکت دے, اور آپ حضرات سے زیادہ زیادہ فائدہ اٹھائیں. تو حاضر تھے بریک کے بعد, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. رشتہ ہے پیار کا.
Do you suffer from psoriasis, eczema, dermatitis, or other skin conditions? Are you tired of the itching, redness, dryness, and flaking? Honeyderm is your source for the healing power of the honeybee and pure botanicals that cure and regenerate healthy skin. The revolutionary science of Honeyderm product uses 100% natural ingredients from Michigan honey, as well as herbal oils and extracts in natural delivery systems that ensure maximum safety and maximum effectiveness. Our products come with a 100% money-back guarantee. Start now and recover your healthy skin. Isn't it time to stop the affliction? Contact Dr. Musa. Call 517-334-9000 for a free consultation. That's 517-334-9000. Or visit honeyderm.com. السلام علیکم ناظرین, پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین, کالز کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش سن لیجئے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے تفسیر منیر کا اعلان کیا تھا کہ میں اپنی ویب سائٹ پہ جو ہے آن لائن تفسیر منیر شروع کرنے لگا ہوں, آپ لوگ رجسٹریشن کروا لیں. الحمدللہ بہت زیادہ کثرت سے رجسٹریشن ہو رہی ہیں اور جو وہ احباب محبت والے اس وقت جوائن کر رہے ہیں, تو اس لیے بہت سے نے یہ ریکویسٹ کی کہ ابھی آپ اسٹارٹ نہ کریں, ہم رجسٹریشن کروا لیں پھر آپ اسٹارٹ کریں. ہم نے ابھی 2 ویک کا ٹائم دے دیا ہے, آپ جلد از جلد رجسٹریشن کروا لیں اور تاکہ ہم وہ تفسیر منیر کا آغاز کر دیں. اور اس کا طریقہ رجسٹریشن کا بڑا آسان ہے کہ میری ویب سائٹ پہ جائیں muftimuneer.org muftimuneer.org, اس پہ جائیں, وہاں لکھا ہے رجسٹریشن, تو وہاں رجسٹریشن آپ نے کروائیں اور اپنا لاگ ان نمبر وہاں سے حاصل کر لیں. تو جیسے یہ سب مکمل ہو جائے گا تو انشاءاللہ ہم جلد از جلد آپ کو اناؤنس کر دیں گے کہ ہم کون سے سنڈے میں تفسیر شروع کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ آپ جتنی جلد رجسٹریشن مکمل کر لیں گے, ماشاءاللہ سینکڑوں ہزاروں لوگوں کے نام آ چکے ہیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جوائن ہو جائیں اور ہم بسم اللہ کر دیں تفسیر کی. انشاءاللہ بہت ہی ایک ڈفرینٹ انداز سے انشاءاللہ آپ کو تفسیر سننے کی ملے گی, اور بہت تفصیلی تفسیر میں کرنا چاہوں گا, ایک ایک آیت اور ایک ایک لفظ پر تفصیلی گفتگو, تو انشاءاللہ تاکہ آپ کے لیے ایک ذخیرہ آخرت بھی ہو اور دنیا کے اندر آپ کو بہترین نالج ملے. یہ آپ جو ہے, اور جو لوگ اسرار رحمت ای میل کے اوپر بھیج دیں ان کو بھی ہم انفارم کر دیں گے. سب سے ایزی وے کہ میری ویب سائٹ پہ جا کے آپ جو ہے رجسٹریشن کروا لیں اور آگے سے آگے لوگوں میں شیئر کریں, اس لیے کہ جو بھی تفسیر سنے گا وہ دنیا بھر میں کہیں سے بھی سن سکتا ہے, ظاہر ہے کہ وہ یوٹیوب پہ, ڈیلی موشن پہ, سب پہ وہ سن سکے گا, تو ویب سائٹ پہ جا کے. تو اس لیے آپ دنیا میں اور دوستوں میں بھی شیئر کریں, آپ کے لیے عظیم صدقہ جاریہ بن جائے گا. تو انشاءاللہ ہم جلد اس کا آغاز کرنے والے ہیں. تو کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں. جب مجھے, میں نے فرسٹ ٹائم کال کی تھی, پہلے میں نے 2-3 دفعہ کال کی تھی کہ میری بات نہیں ہو سکی. اچھا اچھا جی. مفتی صاحب, میں نے بات اس سلسلے میں کرنی تھی کہ میرے حامد ہیں اور وہ, مجھے نہیں پتا, میرے ماموں کی ڈیتھ آج سے 4 سال پہلے ہوئی تھی, تو وہ پاکستان گئے تھے. اچھا. تو میری کزن جو ہے ان کے ساتھ ان کے کچھ ریلیشن بن گئے تھے, وہ میرے سے 4 سال بڑی ہے, میرے ہسبینڈ سے بھی 3 سال بڑی ہے. اچھا. اور ابھی تک یہ سلسلہ جاری ہے. مفتی صاحب, میں اس سلسلے میں بہت زیادہ پریشان ہوں, پلیز مجھے آپ وظیفہ بتائیے کہ میں اپنے ہسبینڈ کے اوپر کیا, مطلب میں ان کے اوپر وظیفہ کروں, وہ یہ چیز جو ہے نا وہ ختم کر دیں. وہ کزن شادی شدہ ہیں وہ یا؟ جی ان کی کزن شادی شدہ ہے, اس کے 2 بچے ہیں. اوہو, اچھا اچھا. اور مفتی صاحب, پاکستان میں رہ کے اس طرح کے جب میں واقعات دیکھنے بھی اب میرے آئے ہیں, تو میں بہت پہلے میں سنتی ہوں تھی, ڈراموں میں دیکھتی تھی, اب یقین کریں کہ میں تو کہتی ہوں 1000 دفعہ ہم بہتر ہیں جو ہم امریکہ میں رہ کے. اللہ کا شکر ہے ہم ان چیزوں سے بچے. اللہ اکبر بہت شکریہ. بہت ہی سن کے عجیب, بہت دکھ ہوا. اور حقیقت ہے کہ آپ نے صحیح فرمایا کہ ہم ڈراموں میں دیکھتے تھے, اور حقیقت ڈرامے تو اصل میں حقیقت کی عکاسی ہوتے ہیں, کہ جو حقیقت میں ہو رہا ہوتا ہے ڈرامہ اس کی عکاسی کرتا ہے. ایسا نہیں کہ ڈرامے میں ہے اس کے بعد دنیا میں آیا ہو, تو ڈرامہ تو تمثیل ہے, تو پہلے اس کا کوئی وجود ہوتا ہے, اب ڈرامہ جو ہے وہ اس کو تمثیل کے طور پہ پیش کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی لطف و عنایت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ امریکہ میں رکھ کے نفس و شیطان کی شر سے بچا لے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہ جو یہ لعنت ہوتی ہے کہ انسان پاکستان جیسے پاک ملک میں رہ کے ناپاک کاموں کے اندر مبتلا ہو, یہ انتہائی لعنت اور اللہ سے رحمت کی دوری کی علامت ہے. تو بہت دکھ اور افسوس ہوا, اللہ ان کو عقل و سمجھ دے. ان کی بیوی بچے نہ ہو تو آپ باقاعدہ ان کی بیوی ہیں, ان کی یہ وہ بچے موجود ہیں, اور پھر وہ خاتون جو ہے وہ بھی شادی شدہ ہے اور ان کے بھی بچے ہیں, تو یہ انتہائی جو ہے غلیظ اور گھنونی حرکت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان گناہوں کی نفرت ان کے قلب میں ڈال دے. تو باقی آپ جو اس کے لیے نوٹ کر لیں, سورۃ مائدہ آیت نمبر 100, یہ 144 دفعہ آپ نے پڑھنی ہے.
144 دفعہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، یہ پڑھ کے آپ نے جو ہے وہ پانی پہ دم کرنا ہے، اور پانی پہ دم کر کے پانی پودوں میں ڈال دینا ہے۔ ویسے تو اس شخص کو پلانا ہوتا ہے، لیکن وہ جو کہ پاکستان میں ہے، لہذا آپ پودوں میں وہ پانی ڈال دیں، اور اس کے بعد دعا کر لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل کو پاک کر دے۔ یا اللہ، وہ پاکستان میں موجود ہے، پاک سرزمین میں موجود ہے۔ پاکستان کا مطلب جہاں پاک لوگ رہتے ہیں، تو کہ پاک لوگ رہنے والا ملک ہو اور وہاں یہ حرکت ہو۔ جیسے افغانستان کا مطلب جہاں افغان رہتے ہیں، بلوچستان کا مطلب جہاں بلوچ رہتے ہیں، تو پاکستان کا مطلب جہاں پاک لوگ رہتے ہیں، تو وہ پاک لوگوں کا ملک، یا اللہ وہاں وہ میرا شوہر ناپاک حرکتیں کر رہا ہے، یا اللہ تجھے میں واسطہ دیتی ہوں کہ اس کے دل کو پاک کر دے، اس کی نگاہوں کو پاک کر دے، اور وہ شرافت سے یہاں اپنے حلال اور پاک بیوی کے پاس آ جائے۔ تو یہ آپ دعا کرتی رہیں۔ تو یہ 41 ڈیز آپ نے کرنا ہے، ایک۔ اور دوسرا، یا رشیدو، یا رشیدو چلتے پھرتے جب بھی یاد آ جائے 21 دفعہ یا رشیدو پڑھ کے اپنے شوہر کے اوپر پھونکتے رہے تصور میں۔ دوسرا، یہ عمل کریں تو انشاءاللہ 41 ڈیز سے 71 ڈیز تک کا عمل ہے، اللہ اس کے دل کو پاک کر دیں گے۔ جی ہلو، جی السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بتائیے۔ مجھے بات کرنی تھی اپنی بیٹی سے متعلق۔ میری بیٹی ہے تقریباً 2 سال کی، 2.5 سال کی ہونے والی ہے۔ یہ جب پیدا ہونے والی تھی تو مجھے خواب میں آیا تھا کہ میرا بچہ اغوا ہو رہا ہے۔ اچھا۔ یہی سیم خواب اب تھوڑے عرصے پہلے میرے بھائی کو دوبارہ آیا۔ صدقہ خیرات تو وقتاً ہم بھی کرتے رہتے ہیں، میرے شوہر بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن کیوں یہ اس طرح سے وہی خواب میرے بھائی کو اب دوبارہ سے آیا، تو میں بہت ڈری ہوئی ہوں۔ اب مجھے پلیز ہدایت دینے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ سب سے میں بچہ کتنی عمر کا آپ کا؟ یہ تقریباً 2.25 سال کی ہوئی گئی ہے۔ یہ جب ہونے والی تھی پیدا، تب میں نے خواب میں پہلے دیکھ لیا تھا، اور اب 2 مہینے پہلے میرے بھائی نے یہی خواب دیکھا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے، آپ کی مشکل آسان کرے، پریشانیاں دور کرے۔ تو خواب جو اوورال آپ کا اچھا ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ جو بچہ ہے یا وہ بچی ہے، تو انشاءاللہ بہت روحانی طور پہ ترقی کرے گی، اس یہ نفس و شیطان کے شر سے محفوظ رہے گی، اس پر خاص اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہوگی۔ پر شرط یہ کہ آپ اس کی نگرانی اور تربیت صحیح طریقے سے کریں، دین کی تربیت کریں۔ ابھی سے نیت کر لیں کہ اس کو بچے کو حافظ قرآن بنانا ہے، ابھی سے حافظ ہونے کی نیت کر لیں، تاکہ بچی جب بولنے لگ جائے اس کو قاعدہ پڑھائیں اور قرآن کی حفظ میں لگا دیں۔ قرآن حفظ کروا کے اب اسکول کے اندر آپ داخل کریں، تو جب چھوٹا بچہ جب قرآن حفظ میں لگ جاتا ہے تو ماشاءاللہ وہ جلدی ترقی کرتا ہے۔ یا یہ کہ 2-3 گریڈ اس کو کروانے کے بعد، اب 3 گریڈ کے بعد آپ حفظ میں لگا دیں، 2-3 سال میں حفظ کر لے گا۔ اور یہاں تو یہ حفظ کو بھی کاؤنٹ کرتے ہیں، تو اس کے گریڈ کے حساب سے اس کو 5 یا 6 گریڈ کے اندر داخلہ دے دیں گے۔ تو یا حفظ کی نیت کر لیں، کیونکہ یہ بچی بہت برکت والی ہے، بہت ترقی کرے گی، نفس و شیطان کے شر سے اور اغوا سے محفوظ رہے گی۔ اب آپ حضرات نگرانی کریں، انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ باقی حسب توفیق صدقہ دیتے رہیں، تاکہ کسی بھی قسم کی شرارت سے محفوظ رہے۔ ناظرین، وقت ہوا کمرشل بریک کا۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم شکر گزار ہیں ہنی ڈرم۔ ہنی ڈرم ناظرین، جیسے میں نے بتایا کہ ان کی پروڈکٹ شہد کے قدرتی اجزاء سے بنی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے جو ہے وہ بالوں کے لیے بہترین ٹونک بنایا ہے، کہ بال گرتے ہوں یا اگتے نہ ہوں، یا بالوں کو جو ہے خارجی تمام برے اور گندے اثرات سے محفوظ رکھا جائے۔ تو وہ شاندار ٹانک ہے ان کا، ہنی ڈرم کا، ضرور استعمال کریں۔ اگر آپ کے بال صحت مند بھی ہیں، پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں، کیونکہ جب ٹریول ہم کرتے ہیں ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک اسٹیٹ سے دوسری اسٹیٹ، وہاں پانی بدل جاتا ہے، آب و ہوا بدل جاتی ہے، ماحول و موسم بدل جاتا ہے، تو انسان کی ساری باڈی کے اوپر اس کا اثر ہوتا ہے۔ لہٰذا بالوں پر بھی پانی اثر انداز ہوتا ہے، ہوا اثر انداز ہوتی ہے، جس سے بالوں کی جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں یا اس کا رنگ بدلنے لگتا ہے۔ تو یہ اگر ہنی ڈرم جو ہے کہ یہ بالوں کا یہ ٹانک استعمال کرتے رہیں، تو وہ کسی بھی قسم کے اثرات سے وہ محفوظ رہتے ہیں اور بال صحت مند رہتے ہیں۔ اور اگر اگتے نہ ہوں یا جڑیں کمزور ہوں، اس کے بھی شاندار ہے۔ جن لوگوں نے اس کو استعمال کیا ہے، واقعی ہم نے دیکھا ہے کہ ان کو بہت ہی جو ہے لاجواب فائدہ ہوا ہے، ضرور فائدہ اٹھائیں۔ اور ہم بتاتے ہیں کہ ان کی پروڈکٹ جو ہے عام مارکیٹ میں نہیں ملتی، بلکہ آپ جو ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آرڈر کریں، یا یہ کہ ان کو کال کریں، تو ڈاکٹر موسیٰ آپ کی تشخیص بھی فری میں کر دیں گے اور بہترین آپ کے لیے تجویز کریں گے۔ تو حاضر ہوتے بریک کے بعد، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ایئر بیگ شہد اور قدرتی اجزاء پر مشتمل
گھنے بال دوبارہ حاصل کرنے کے لیے آسان اور محفوظ قدرتی ذریعہ، حسب ضرورت سپرے یا شیمپو کی شکل میں قابل استعمال۔ 4 سے 6 ہفتے ہی میں گھنے بال دوبارہ حاصل کر کے جوان اور پر اعتماد نظر آئیں۔ لاگ آن ٹو honeyderm.com. The product is natural, it's safe, there is nothing to prevent you from applying it as many times as possible. Skin Hairback's a natural, affordable remedy with no side effects, and you'll see noticeable results in 4 to 6 weeks. With a 6-month money back guarantee, there's nothing to lose. Hairback is not available in stores. Visit us on Michigan Avenue and get your hair back. السلام علیکم ناظرین، پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین، ہمارا ایک سیگمنٹ تھا دلچسپ و عجیب، جس کے تحت ہم تاریخ کے جھروکوں میں سے کوئی دلچسپ واقعہ بیان کرتے تھے۔ آج ہم جو ہے امام رومی رحمہ اللہ تعالیٰ کی نقل کردہ ایک حکایت بیان کرتے ہیں جو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کی ہے۔ لکھا کہ حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص تھا جو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا تھا کہ یا اللہ، اب غیب سے مجھے روزی عطا کر دیجئے، مجھ میں محنت و مشقت کرنے کی طاقت نہیں ہے، آپ غیب سے مجھے رزق عطا کر دیجئے، مجھ میں طاقت نہیں۔ اور آپ جانتے کہ لاغر اور کمزور اونٹ کے اوپر جو ہے بوجھ نہیں لادیا جاتا، میں لاغر اور کمزور اونٹ ہوں، مجھ پر بوجھ نہ لادیے، کمانے کا جو ہے ٹنٹا میرے سر پہ نہ ڈالیے، آپ مجھے غیب سے روزی دیجیے۔ یہ دعا اتنی کثرت سے کرتا تھا کہ پورے شہر کے اندر مشہور ہو گیا تھا وہ شخص کہ یہ کچھ کماتا نہیں، بس یہی دعا کرتا رہتا، یا اللہ غیب سے روزی دے، یا اللہ غیب سے روزی دے۔ تو لوگوں نے گویا کہ ایک مذاق سا بنا رکھا تھا کہ بڑا دیوانہ آدمی ہے، بھی تھوڑا بہت کمانا پڑتا ہے، اور یہ اس وقت کے جو پیغمبر ہیں حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام، جو وقت کے بادشاہ بھی ہیں، وہ خود اپنے ہاتھ سے جو کماتے ہیں، کیونکہ وہ زیریں بنایا کرتے تھے، لوہے کی زیریں بناتے تھے، تو زیریں بنا کر وہ فروخت کیا کرتے تھے۔ تو کہا کہ پیغمبر خدا اور وقت کا بادشاہ وہ اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتا ہے، اور یہ نالائق جو ہے بس ایک ہی دعا کرتا ہے کہ اللہ، آپ غیب سے روزی دیجئے۔ تو یہ سلسلہ عرصہ دراز سے چلتا رہا۔ تو ایک مرتبہ گھر میں بیٹھے یہ دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ غیب سے روزی دے دے، مجھ میں طاقت نہیں مشقت اٹھانے کی، آپ خود اپنے لطف سے غیب سے روزی دے۔ اب یہ دعا کر ہی رہا تھا کہ ایک دم اس کے گھر کے اندر ایک گائے داخل ہوئی۔ جیسے گھر کے اندر گائے داخل ہوئی، اس نے اس کو خدا کی روزی سمجھ کے پر جلدی سے اس کی ٹانگیں باندھی اور بسم اللہ اللہ اکبر کر کے ذبح کر دیا۔ اور ذبح کرتی جب دو چار قصائی اٹھا کے لے آیا اور قصائیوں کو کہا کہ بوٹیاں بناؤ۔ اب قصائیوں نے بیٹھ کے کھال اتاری، اس کی بوٹیاں بنانی شروع کر دیں۔ اب پورا کا پورا ڈھیر لگا ہوا بوٹیاں بنا کے بیٹھا ہے۔ اتنے میں وہ گائے کا جو مالک تھا وہ گائے تلاش کرتا پہنچا تو دیکھا تو یہاں تو گائے کی بوٹیاں بنی پڑی۔ اس نے جناب غالم گلوچ شروع کر دی کہ ظالم، یہ تو نہیں کیا کیا، یہ تو میری گائے کو ذبح کیا کہ تم بوٹیاں بنا کے بیٹھا ہے، یہ تو میری گائے۔ اس نے کہا بھائی زیادہ شور نہیں بچاؤ، میں 2-3 سال سے اللہ میں سے مانگ رہا ہوں کہ غیب سے روزی دے دے، غیب سے روزی دے دے، آج اللہ نے دے دی، تو بیچ میں آ گیا۔ اس نے کہا اللہ نے غیب سے نہیں دی، میری گائے یہ چھوٹ گئی، رسی ٹوٹ گئی ہے اور تمہارے گھر میں گھس آئی اور تو نے پکڑ کے ذبح ہی کر ڈالی۔ اب یہ شور شرابہ ہوا، اب وہ درویش کہہ کر یہ اللہ کی دی ہوئی روزی ہے، یہ تیری گائے وائے نہیں ہے۔ اب یہ سنا تو اس گائے والے کو بڑا غصہ، اس نے گربان پکڑ کے ٹھکائی کی ذرا اس درویش کی، اور ٹھکائی کر کے گربان پکڑ کے حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے دربار میں لے گیا، کہا کہ آپ دیکھیے اس ظالم نے کیا کیا، میری گائے ذبح کر دی۔ اب سارا قصہ حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام نے جب سنا تو آپ نے اس درویش سے کہا کہ بھئی یہ تم نے کیا نالائقی کی ہے، یہ تو اس کی گائے تھی، یہ تو نے کیوں ذبح کی؟ تو وہ بڑا اسے اور چیخنا چلانا شروع کر دیا، کہا کہ پیغمبر خدا، آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں جو سب لوگ بات کر رہے ہیں، عجیب بات ہے، سب یہ بات کر رہے ہیں کہ اللہ کی دیوی روزی نہیں ہے اور آپ نے بھی وہی بات کر دی کہ میں نے زیادتی کی ہے۔ اب یہ چیخ چلاٹ بہت زیادہ ہوئی تو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو بھائی، ابھی تم لوگ چلے جاؤ، کل کو میں اس کا فیصلہ کروں گا۔ اب یہ جب کل ہوئی تو رات میں حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے مناجات کی اور اللہ سے سوال کیا کہ یا اللہ، یہ کیا ماجرا ہے؟ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے اسرار و رموز حضرت داؤد علیہ السلام پر کھول دی اس واقعے کے۔ اب اگلے دن جب عدالت لگی ہے، وہ گائے والا بھی پہنچ گیا اور درویش بھی آ گیا، تو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام نے اس گائے والے سے کہا کہ بھائی دیکھو، تمہاری گائے ذبح ہو گئی ہے، اس درویش نے ذبح کر لی، بس تم اس پر صبر کرو، تم اس پر صبر کرو، اب بس اس کی جان چھوڑو، اب اس کا پیچھا چھوڑ دو، تمہیں اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا ہے۔ جب یہ بات کہی تو وہ گائے والا تو سیخبا ہو گیا، وہ چیخنے چلانے لگا، گریبان پھاڑ لیا اور خاک اپنے سر پہ ڈالنے لگا اور کہا کہ پیغمبر خدا، ایک رات کے اندر شریعت بدل گئی، کل تک شریعت کا حکم میرے حق میں تھا اور آج ایک رات گزری اور شریعت بدل گئی، اب آپ کہہ رہے صبر کریں۔
یہ کیا ماجرا ہوا؟ اب اس نے یہ جب بات کی تو حضرت داؤد علیہ السلام فرمایا دیکھو اللہ کا یہی رمزہ ہے اور اللہ کا یہی منشا ہے، بس تو اس پہ صبر کر اور بات کو ختم کر، اس لیے کہ جب پردے اگر اٹھنے لگے اس کی ستاری کے تو پھر گناہوں کے ڈھیر جو ہے یہاں سامنے لوگوں کے آ جائیں گے، اس رب نے اس تیرے گناہوں پہ بھی پردہ ڈال رکھا ہے اور یہ جو درویش ہے اس نے تیری گائے ذبح کر لی، تو بھی اس کی ستاری اس پہ پردہ ڈال دے اور بات کو ختم کر۔ اب وہ ماننے کو تیار نہیں ہے اور وہ اکڑے جا رہا ہے، چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، نہیں جی نہیں، مجھے تو گائے کا تاوان چاہیے، مجھے اس کی قیمت چاہیے۔ حضرت داؤد نے فرمایا تجھے اللہ نے بہت کچھ دے رکھا ہے، کیوں ایک چھوٹی سی چیز پہ اتنی ضد کرتا ہے؟ یہ نہ ہو کہ اللہ تیرے راز فاش کر دے اور کہ جی میرے کیا راز ہیں، میں نے تو محنت سے کمایا سارا، محنت کی روزی میری، میں کس بات سے شرمندہ ہوں؟ اس میں حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ باسن جو تمہارے باقی مال اور جائیداد ہے وہ بھی اس درویش کو دے دے، یہ فیصلہ کرتا ہوں کہ باقی تیرا جتنا مال و جائیداد ہے وہ بھی درویش کو دے دے۔ اب اس پر تو گائے والے نے گریبان پھاڑ لیا، اپنے آپے سے باہر ہو گیا، چیخ چلاٹ شروع کر دی کہ یہ کیا فیصلہ، یہ کیسا انصاف ہے کہ آپ جو وہ باقی مال و جائیداد بھی اس کے نام کر رہے ہیں؟ تو اس پر حضرت داؤد نے فرمایا کہ باقی مال و جائیداد تو دور، تیرے جو اہل و عیال، تیرے غلام لونڈیاں وہ بھی اس کو دے دے، وہ بھی اسی کے ہیں۔ اب جب یہ بات کہی تو اب تو ایک ہنگامہ ہو گیا، سب جو لوگ مجمع کھڑا ہے وہ بھی حیران ہو کے تو ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا انصاف تو آسمانوں پر بھی مشہور ہے اور زمین کے خطے پہ مشہور ہے، حضرت داؤد کیسا فیصلہ کر رہے ہیں؟ اب یہ گفتگو ہو رہی ہے اور وہ شخص جو ہے نا وہ گائے والا جو ہے وہ بے ادبی پہ بے ادبی، گستاخی پہ گستاخی یہ کیا جا رہا ہے کہ داؤد آپ پیغمبر ہو کے ایسا ظلم مجھ پر ڈھا رہے ہیں، اس کی آپ کو اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ آپ نے میرا مال و جائیداد بھی اس کے نام کر دیا، میرے اہل و عیال بھی، میرے جو غلام لونڈیاں سارے اس کے نام کر دیے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ شور شرابہ ہونے لگا۔ اس پر حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے اوپر ستاری کا پردہ ڈال رکھا تھا، بہتر ہوتا کہ تو اس گائے کے نقصان پہ صبر کر لیتا کہ گائے لے گیا باقی پہ ستاری کا پردہ ہے، لیکن تو باز آنے والا نہیں، چل آ میرے ساتھ۔ یہ کہا اس شخص کو آپ دریا کی طرف لے گئے۔ اب دریا کی طرف گئے تو سارا شہر ساتھ چل پڑا۔ دریا کے کنارے پر ایک درخت لگا ہوا تھا، بڑا گھنا درخت، اتنا گھنا درخت کہ اس کی ٹہنیاں جو نیچے پانی کو چھو رہی تھی۔ اس درخت کے اندر کی طرف جب گئے تو وہاں پر حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، اس شخص گائے والے سے کہا تمہیں یہ درخت یاد ہے اور یہ درخت کے اندر یہ جو جگہ ہے، یہ جگہ تجھے یاد ہے؟ تو وہ خاموش، کہتے کیا مطلب، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہا کہ یہ وہی جگہ ہے کہ جہاں تو نے چھری سے قتل کیا تھا اپنے آقا کو، تو فلاں جو شخص آقا تھا تو اس کا غلام تھا، اس آقا کو تو نے قتل کیا تھا اور تو اسے چھری سے گردن کاٹ کے تو نے یہاں پر اس کی قبر بنائی، یہاں اس کی گردن کو دفن کیا اور وہ چھری بھی تو نے یہیں پر دفن کی تھی۔ اب لوگ بڑے حیران ہوئے کہ حضرت داؤد یہ کیا کہہ رہے ہیں، اور کہا کہ یہ وہی آقا تھا، اس آقا کا سارا مال و متاع تو نے پھر قبضہ کر لیا، اس کے یتیم بچوں کو گھر سے نکال دیا تھا، اس کے گھر بار پہ تو نے قبضہ کر لیا، اس کی جائیداد پہ قبضہ کر لیا، اور یہ جو درویش ہے یہ اس آقا کا بیٹا تھا، یہ اس وقت معصوم یتیم بچہ تھا، تو نے اس کو دھتکار کے نکال دیا تھا، یہ وہ یتیم ہے، یہ اصل میں تیرے سالے مال کا مالک ہے اور تو اس کے باپ کا غلام تھا۔ اب جب یہ بات کہی ہے، اب وہ تھر تھر کانپنے لگا کہ راز سارا فاش ہو گیا، اور حضرت فرمایا کہ اس جگہ کو کھودو۔ لوگوں نے جب کھودا تو وہ چھری نکل آئی اور چھری کو پر نام لکھا ہوا تھا اس شخص کا جس کو اس نے ذبح کیا، آقا کا نام لکھا ہوا، دیکھو یہ نام لکھا ہوا چھری پہ، اس چھری سے اس نے گلا کاٹا اور وہ کھوپڑی نکلی کہ جو کھوپڑی اس کے آقا کی تھی، اور یہ درویش اس آقا کا جو ہے وہ بیٹا ہے۔ فرمایا کہ یہ وارث ہے اس سارے کے سارے مال کا، یہ اس کا حق تھا۔ اس پر جناب وہ جو ہے گائے والا کانپنے لگا اور سارے شہر کے لوگ حضرت داؤد سے معافیا مانگنے لگے کہ ہمارے دل میں بھی آپ کے بارے میں ایسی بات آ گئی تھی کہ آپ نے بے انصافی کیا، آپ نے ظلم کیا، لیکن آپ ہمیں معاف کر دیجئے، آپ کا اللہ سے خاص رابطہ ہے، یہ کیا راز و نیاز اندر تھا خدا ہی جانتا ہے، اس کی ستاری کے پردے نے ڈھانپ رکھا تھا، لیکن آپ پر یہ سب راز کھل گیا تھا اور ہم اپنی ناسمجھی سے آپ کی بے ادبی کر بیٹھے، ہمیں معاف کر دیجئے۔ سب سارا شہر معافی مانگنے لگا۔ اس وقت حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا قتل کا بدلہ چونکہ قصاص میں قتل کیا جاتا ہے، لہذا آج اسی چھری کے ساتھ اس گائے والے کو یہاں ذبح کیا جائے گا۔ چنانچہ انہوں نے حکم دیا اس کے بیٹے کو، اس درویش کو، کہ اپنے باپ کا قصاص لے لے اور اس چھری کے ساتھ اس کو قتل کر، لہذا اس کو قتل کر کے اس کو وہیں دفنا دیا اور سارا مال و جائیداد سب کا سب جو گائے والے کا اس درویش کو دے دیا گیا۔ اس پر امام رومی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رازوں کو کون جانتا ہے،
اگر آج آپ کا تھوڑا سا مالی نقصان ہو جاتا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ پتہ نہیں میرے ستاری کے کتنے پردے خدا نے مجھ پہ ڈال رکھے ہیں. کوئی بات نہیں، میں اس پہ صبر کرتا ہوں، یہ تھوڑا سا مال چلا گیا لیکن ستاری کے پردے کی وجہ سے میرے عیب چھپ گئے. لیکن آج وہ ہوتا ہے کہ انسان ظالم جب ظلم کرتا ہے تو ظالم یہ سمجھتا ہے کہ یہ سب میرا حق ہے، وہ ہر جگہ ہاتھ ڈالتا ہے، ہر جگہ ہاتھ ڈالتا ہے، لیکن وہ اس کو اس کی حرص بھرتی نہیں. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حرص کے پیٹ کو پھاڑتے ہیں، اب جب ستاری کا پردہ کھلتا ہے تو اب حقیقت ظاہر ہوتی ہے کہ بھئی اسی پر اگر صبر کرے رہتے تو تمہارے لیے اچھا تھا، لیکن تمہیں بے صبری کی اور تم نے اپنے آپ کو حق میں سمجھ کے ظلم کو اور بڑھایا تو اس کا نتیجہ یہ رہا کہ وہ پہلے والے بھی تمہارے پاس نہ رہا. اس لیے فرمایا کہ حقیقت یہ کہ ہر آدمی سے کوتاہیاں ہوتی ہیں، کمیاں ہوتی ہیں، کسی کا کیا راز ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ستاری کے پردے سے لے کے ہمیں چل رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کسی قسم کے ظلم سے محفوظ رکھیں، اس لیے کہ ظلم بڑی خطرناک چیز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت دور ہو جاتی ہے، اور آپ اپنا حق اگر چھوڑ دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر اس کے بدلے میں کتنا عطا کریں گے، اور آخرت میں کیا ملے گا اس کی تو کوئی جو مثال ہی نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر طرح کے ظلم سے ہمیں محفوظ رکھے، اور یہ دنیا کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، اس کارخانہ کائنات میں جو ہو رہا ہے، اس کو اللہ کی مشیت اور اس کی حکمت اور اس کے اسرار رموز سمجھ کے اس پر صبر کرے، اور اگر عطا ہو جائے تو شکر کرے، اور اگر نہیں تو اس پر صبر کرے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس صبر کے نتیجے میں کیا دے دیتے ہیں یہ سمجھ ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا کہ صبر کرنے والوں کے ساتھ میں خود ہوں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والے کے ساتھ ہو جاتا ہے، اس کو خاص خوشخبریاں دیتا ہے، تو صبر پر وہ ملتا ہے کہ جو بے صبری پہ عطا نہیں کیا جاتا. اس لیے بابا بھولے شاہ کہتا نا کہ چوپر ایسے تھا موتی ملسن صبر کریں تا ہیرے، چپ ایسے تا موتی ملسن صبر کریں تا ہیرے، پاگلا وانگو روڑا پاویں نہ موتی نہ ہیرے. اگر صبر کرو گے تو موتی اور ہیرے ملیں گے، اور اگر پاگلوں کی اگر شور مچاؤ گے جیسے وہ گائے والے نے کیا تو پھر نہ موتی نہ ہیرے بلکہ ہلاکت ہی ہلاکت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہر طرح کے ہلاکت سے ہم سب کو محفوظ رکھے. تو ناظرین آج کی سنت نوٹ کر لیں. آج کی سنت ہے کہ دوران گفتگو سامنے والے کی بات نہ کاٹنا سنت ہے. دوران گفتگو سامنے والے کی بات نہ کاٹنا سنت ہے. چنانچہ ترمذی شریف کے حوالے سے سنت لکھی ہے کہ سامنے والے کی جب وہ بات کاٹنا جو ہے یہ خلاف سنت ہے جب گفتگو ہو رہی ہو. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب گفتگو فرماتے تھے اور سامنے والا اگر کوئی گفتگو کر رہا ہے تو آپ توجہ سے پوری گفتگو اس کی سنتے تھے، اس کی بات کو کاٹتے نہیں تھے، پوری بات اس کی سنتے. اب اس کے بعد جب دیکھتے کہ وہ بات مکمل کر چکا ہے اب آپ جواب دیتے، اب آگے گفتگو کرتے. اور آج آپ جو ہے یہ دنیا کی تہذیب و تمدن میں بھی دیکھتے ہیں، یہاں پر کہ آدمی درمیان میں کہتا ہے کہ جی سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، پھر اپنی بات شروع کرتا ہے. اصل میں یہ سنت ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جو آج مغربی دنیا میں اچھے طریقے سے رائج ہے. ہمارے ملکوں میں تو کم سننے میں آتا تھا، خیر آج جو معاشرہ مہذب ہوتا جا رہا ہے، لیکن یہاں امریکہ یورپ کی پڑھی لکھی دنیا کے اندر لوگ بات کاٹنے سے پہلے اس کی اجازت دیتے ہیں، سوری میں نے آپ کی بات کاٹی، پھر آگے بات شروع کرتے ہیں. تو یہ جو ایٹیٹیوڈ، یہ جو سٹائل ہے، یہ اصل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ نے یہ سنت رائج فرمائی کہ بات نہ کاٹے کسی کی، درمیان میں بات کاٹنا خلاف سنت ہے. چنانچہ آج ہم اس پہ عمل تو کرتے ہیں، لیکن اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کر عمل کریں کہ ہمارے پیارے محبوب کی سنت. یہ ویسٹرن ورلڈ کا کوئی رائج طریقہ نہیں، بلکہ ویسٹرن ورلڈ نے بھی میرے پیارے نبی سے سیکھا ہے. اس لیے کہ برفوں میں رہنے والی دنیا کو تہذیب و تمدن کہاں سے ملتا؟ نہ تورات میں ہے، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، نہ صحائف شیش میں ہے. ان کو یہ تہذیب و تمدن تو محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا ہے، ان کو جینے کے طریقے تو وہاں سے ملے ہیں. لہٰذا یہ ہمارے نبی کی اصل میں سنت ہے، اور نبی کی سنت سمجھ کر آپ اس پہ عمل کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا محبوب بنا لیں گے. اور آج لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ لوگوں کی بعض دفعہ بات کاٹ دیتے ہیں، یا بعض دفعہ ایک آدمی بات کر رہا ہے تو سامنے والا جو اپنے علم کا جب وہ مظاہرہ کرنے کے لیے اس بات کو اگلی بات کر دیتا ہے، اس کی بات کو مکمل کر دیتا ہے، تو اسی اگر بات کرنے والے کی بات کرنے کا مزہ کرکرا ہو جاتا ہے. یا کسی نے کوئی لطیفہ سنانا، کوئی ہنسی کی بات سنانی ہے، ابھی وہ پوری ہوئی نہیں، سامنے والا اس کی بات پوری کر دیتا ہے، تو لطیفے کا وہ لطف نہیں رہتا، لطیفہ نہیں رہتا، فضیتہ بن جاتا ہے. اس لیے بھائی یہ عادت بری ہے. ہاں ٹھیک ہے، آپ کے سینے کے اندر علوم و معرفت کو ابل رہے ہیں تو آپ ذرا اس کو ڈھکن دے کے رکھیں، آپ بکے نہ فوراً، وہ فوراً بک دیں گے، کچھ نہ کچھ سامنے والے کی بات خراب ہو جاتی. ایسا کرنے کی ضرورت نہیں. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز تھا کہ جب کوئی بات آپ کو سناتا اور آپ کو آلریڈی پتہ ہوتی تو آپ اتنی توجہ سے سنتے کہ سنانے والے کو سنانے کا مزہ آ جاتا کہ جیسے ابھی فرسٹ ٹائم نبی پاک کو سنا رہا ہوں.
इसलिए ये भी एक अदब है कि आप को बात सुनो और आपको भले पता हो, ये कहने की जरूरत नहीं है जी हाँ हाँ जी मैंने पढ़ा है, मुझे पता है मेरे इलम में। भाई आपके इलम में बहुत कुछ होगा, लेकिन आप सामने वाले को सुनने की भी हौसला रखें। इससे अच्छा सामे बनना, अच्छा मुतकल्लिम बनना आसान है, लेकिन अच्छा सामे बनना आसान नहीं है, क्योंकि इंसान के अंदर का जो है मालूमात का ख़जाना जल्दी से उबलता है। इसे जल्दी से ना उबालें, हाँ तवज्जो से उसकी बात सुने और तहम्मुल से, अगर बात बीच में कहनी है कोई तो आप उससे इजाज़त दें, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, फिर आप अपना जो है बीच में थोड़ा सा लुकमा दे दें। तो बार कैब तो कहने का मकसद ये है कि बात ना काटना ये सुन्नत है, और इसी नीयत से आप इस पर अमल करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला हमें अपना महबूब बना लेंगे। इस पर एक बात मुझे याद आई कि जो नबी हमें दौरान गुफ्तगू ये तालीम दे रहा है कि सामने वाले की बात भी ना काटें, और अगर बात काटोगे तो ये मेरे तरीके के ख़िलाफ़ है, तो नबी सामने वालों की मासूमों की गर्दनें काटने की इजाज़त दे सकता है? वो कह सकता है कि मासूमों की गर्दन काटो, बेवजह के लोगों की गर्दनें काटो, लोगों के हक काटो? वो नबी कैसे कह सकता है कि आप बेगुनाहों की गर्दनें काट दो? आज बेगुनाहों की गर्दनें काटने वाले तो वो ये समझे कि नबी ने इजाज़त दी, वो इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के लिए बहुत बड़ा दाग हैं और वो बहुत बड़े धोखे के अंदर मुबतला हैं। नबी तो बात काटने को खिलाफ सुन्नत समझते हैं, वो किसी मासूम की गर्दन काटने की इजाज़त भला कैसे दे सकते हैं? इसलिए मगरबी दुनिया को भी समझना चाहिए कि पैगंबर खुदा जो ऐसे नहीं हैं कि वो जो लोगों की गर्दनें काटने का हुक्म दे दें। जो लोग जब ना वाकफियत में नबी पाक पर एतराज़ करने लगते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उल्टे सीधे नाम रखने लगते हैं, वो भी समझें कि मोहम्मद जैसा पीसफुल शख्स इंसानियत के अंदर कभी आने वाला नहीं है। उसी की रहमत है कि सारी दुनिया को साइंस टेक्नोलॉजी मिली, उसी की रहमत है कि पूरी दुनिया को ये दवाम उरूज मिला है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक में जाने से पहले हम शुक्रगुजार हैं हनी डर। नाज़रीन जैसे कि मैंने बताया कि इनकी प्रोडक्ट शहद के कुदरती अज़ा से बनी है और इनका जो है एनर्जाइज़र बहुत लाजवाब है। एनर्जाइज़र ख़ास तौर पर यह सर्दियों के मौसम में शहद की कुदरती अज़ा से तैयार हुआ एनर्जाइज़र, ये बहुत ज़्यादा काम करने वाले या थका देने वाला काम करना, मुताला करने पढ़ने वालों के लिए बहुत ज़बरदस्त। जिन स्टूडेंटों को इस्तेमाल किया है उन स्टूडेंटों की याददाश्त की कुव्वत बढ़ गई है। जो दिन भर जॉब करने वाले लोग हैं सुबह के एक चम्मच खा के जाते हैं सारे दिन कुव्वत महसूस करते हैं। घर में काम काज करने वाली औरतें हैं, जॉब करने वाली औरतें हैं, उनकी तबीयत में नशात रहता है। आप इसको ट्राई करें, एनर्जाइज़र बहुत आला और लाजवाब चीज़ है इनकी। ज़ाहिर है कि शायद के खुद अज़ा से है इसलिए उसके अंदर अल्लाह ने एक कुव्वत और शिफा डाली है। तो हाजिर होते ब्रेक के बाद, आप हमारे साथ रहिएगा। Do you suffer from psoriasis, eczema, dermatitis, or other skin conditions? Are you tired of the itching, redness, dryness, and flaking? Honeyderm is your source for the healing power of the honeybee and pure botanicals that cure and regenerate healthy skin. The revolutionary science of Honeyderm product uses 100% natural ingredients from Michigan honey, as well as herbal oils and extracts in natural delivery systems that ensure maximum safety and maximum effectiveness. Our products come with a 100% money-back guarantee. Start now and recover your healthy skin. Isn't it time to stop the affliction? Contact Dr. Musa. Call 517-334-9000 for a free consultation. That's 517-334-9000. Or visit honeyderm.com. अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम असरार रहमत में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं, देखते हैं कि कौन खुश नसीब है। जी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। हज़रत मैं रिजवान बात कर रहा हूँ, क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत है माशाल्लाह। हज़रत मैं आपका मुरीद हूँ और अल्लाह ताला आपका इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम है, अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को चार चांद लगाए। आमीन। जो आप सुन्नत का जो तरीका बताते हैं वो हम लोग इतने गौर से सुनते हैं कि उस सुन्नत पर अमल करके अल्लाह ताला हम सब पे बरकत नाज़िल फरमाए। आमीन। और अल्लाह ताला आपको दीन पर चलने की तौफीक पर अमल दीन पर खिदमत करने की और तौफीक। माशाल्लाह आमीन आमीन। हज़रत मेरे साथ तीन मसले हैं जी। सबसे बड़ा मसला ये है कि आजकल रबी अव्वल के हिसाब से जो लोग मिलाद करते हैं जो वो मेरा एक दफ़ा लोगों से ऐसी मुकालमा हो रहा था, वो कह रहे थे कि मतलब कि मिलाद का और खड़ों के सलाम पढ़ने का इस्लाम में की तारीख में कहीं मतलब इसका सबूत नहीं, मतलब किसने मतलब एक इस तरह किया हो।
آپ بھی مجھے اس کے بارے میں شرعی حیثیت بتا دیں آپ. دوسری بات یہ کہ اگر سیونگز اکاؤنٹ کھولیں بینک میں تو مطلب وہ جائز ہے یا جائز نہیں ہے. اور تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اگر آفس میں اکثر لوگوں ساتھ جو کہ ہو چکا ہے اگر کوئی شراب کی بوتل دے تحفے کے طور پہ کرسمس کی میں تو اس شراب کی بوتلیں کیا کیا جائے, مطلب کہ پھینک دیں یا کسی اور کو دے دیں؟ آپ کی راہ مجھے جواب بتا دیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے, قبول کرے ماشاءاللہ آپ کی محبت اور یہ آپ کی جو ہے دعائیں اللہ قبول فرمائے, ہمارے پروگرام کو روز بروز اور ترقی ہوتی رہے. جہاں تک پہلے سوال کا تعلق ہے تو مجھے تو اب تعجب ہوتا ہے کہ جو میلاد کے حوالے سے سوال کرتے ہیں ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا ادنا سا عشق بھی ان کو گوارا نہیں ہے. اپنے بچوں کی صبح شام سالگرہ کرتے نظر آتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد شریف جو کہ عبادت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں ولادت ہوئی اس مقام کا, نبی پاک کی ولادت کے اس واقعے کا ذکر کرنا, آپ کی ولادت شریفہ کا تذکرہ کرنا, یہ تو عین عبادت ہے. اس میں تو اجر ہی اجر ہے, اس میں تو نفع ہی نفع ہے امت کے لیے. اور اس کے لیے تفصیلی فتویٰ اس کا میرے فیس بک کے اوپر موجود ہے, مفتی منیر اخون, فیس بک جوائن کریں, وہاں سے پرنٹ کر کے جگہ جگہ پھیلائیں اور اس کو شیئر کریں. تفصیلی فتویٰ میں نے اس میں لکھا ہے اور اس میں تمام حوالوں کے ساتھ ہر چیز لکھی ہے. تو خلاصہ یہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ربیع الاول کے اندر میلاد یہ منانا, یہ جو بہت بڑی عظیم عبادت ہے اور اس کا بہت اجر و ثواب ہے. اور خاص طور پہ مغربی دنیا کے اندر آپ نبی پاک کے ساتھ تعلق کو زیادہ زیادہ شو کریں, زیادہ زیادہ اپنے اظہار محبت کریں, اور یہ عین عبادت ہے. باقی رہا کھڑے ہو کے پڑھنا یا بیٹھ کے پڑھنا, جس کو جس طرح مزہ آتا ہے جس طرح وہ اظہار محبت کرنا چاہے کر سکتا ہے. کیونکہ کھڑے ہو کے پڑھنا یا بیٹھ کے پڑھنا دونوں امر شرعی نہیں ہیں, اس لیے کہ اگر کھڑے ہو کر پڑھنا شریعت کا حکم ہوتا تو پھر نماز میں بیٹھ کے نہ پڑھتے, اور اگر بیٹھ کر پڑھنا ہی ضروری ہوتا تو پھر ہم جو روزہ اقدس میں جا کے کھڑے ہو کے کیوں پڑھتے ہیں؟ تو یہ امر شرعی نہیں, انسان کی اپنی کیفیت پر ہے. اگر اظہار محبت و احترام میں کھڑے ہو کر رسول اللہ کا ذکر و میلاد پڑھتا ہے وہ بالکل جائز ہے, اور اگر وہ بیٹھ کے نظر میں لگانا چاہتا ہے تو بیٹھ کے پڑھے. تو اس کا کھڑے بیٹھے سے تعلق نہیں, یہ اندر کی کیفیت اور محبت کے انداز کا تعلق ہے. عشق کی چوٹ تو پڑتی ہے دلوں پہ یکساں, ظرف کے فرق سے آواز بدل جاتی ہے, انداز اپنا اپنا ہے. لہذا سب عاشق رسول ہیں اور رسول کے عشق میں ایسا کرتے ہیں, لہذا ایسا سوال بھی کرنا بیہودہ بات ہے. اس کا مطلب ان کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت انہوں نے سمجھی نہیں ہے. اور دوسرا جو ہے سوال آپ نے کیا شراب کی بوتل کے حوالے سے, کہ آج کے لیے ایسا موقع ہے لوگ شراب کی بوتل دے دیتے ہیں تحفے کے طور پہ, تو اول تو یہی ہے کہ آپ اس شراب کی بوتل کو توڑ دیں, اس کو پھینک دیں, گاربی میں پھینک دیں, توڑ دیں. لیکن بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں جی مجھ صاحب وہ بڑی قیمتی ہوتی ہے, بڑی قیمتی شراب ہوتی ہے اس لیے توڑ دیں اس کو. تو بھائی اللہ کے بدو حرام وہ ایک ناجائز چیز ہے, اور اس کے بارے میں آپ یہ پوچھ رہے کہ بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے, تو قیمتی تو اب خنزیر بڑا قیمتی ہوگا تو کیا مطلب ہے آپ خنزیر کے حوالے سے اب نرم گوشہ رکھیں گے؟ قیمت سے قیمت اللہ رسول کے یہاں اس کی قیمت ہے تو قیمت ہے, اگر اس کی یہاں قیمت نہیں تو وہ بے قیمت ہے. پھر بھی اگر آپ یہ کہتے ہیں جی بڑی قیمتی اب کیا کریں, تو پھر اگر آپ کو آگے کسی کو دینی ہو اسے عیسائی کو دے سکتے ہیں, کرسچن کو دے سکتے ہیں, کیونکہ عیسائیت کے اندر شراب حلال ہے, ان کی شریعت کے اندر شراب حلال ہے, آج بھی حلال ہے. جیسے اسلام میں شروع تک حلال رہی بعد میں حرام کر دی, لیکن عیسائی مذہب میں اب تک بھی شراب حلال ہے. اگر کسی عیسائی کو آپ نے اگر وہ تحفہ دے دی تو اس میں کوئی مذاقہ نہیں, اس میں کوئی حرج نہیں, وہ آپ دے سکتے ہیں. تو وقت ناظرین ختم ہوا چاہتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ جو مسائل شیئر ہوئے ہیں, جو حل ہم نے بتائے ہیں, اللہ ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ ہمارے لیے دین پر چلنا آسان ہو, خاص طور پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمیں سچی الفت اور محبت پیدا ہو, اور آپ کی ایک ہی سنت پر دل و جان سے عمل کریں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ سنتوں پہ عمل کرتے دل خوش ہو جاتا ہے, اور واقعی جب نبی کی سنتوں پہ عمل کریں گے, اور جب میں تو اتنی آسان طریقے سے آپ کو سنت بتاتا ہوں کہ امریکہ یورپ میں رہ کر بھی آپ نبی کے ایک ایک عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا رہے ہیں, اور لوگ اس پر اتنا اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں کہ ہم نے پہلے لائف میں کبھی اس انداز سے نہیں سنا, کتنا آسان ہو گیا ہمارے لیے امریکہ میں رہ کر دین چلنا, ورنہ ہمیں اتنا خوفناک نقشہ بتا رکھا تھا کہ ہمیں ڈر لگتا تھا کہ دین میں چلے گئے تو پھر امریکہ میں نہیں رہ سکتے.
نہیں بھائی یہ تو اتنا وسیع ہے اور جنت میں جانے کے راستے تو ستاروں سے زیادہ حدیث میں آتا ہے. آپ امریکہ میں ہوں یہاں سے سیڑھی لگائیں جنت میں پہنچ جائیں, مدینہ میں ہوں وہاں سے سیڑھی لگائیں جنت میں پہنچ جائیں, یہ تو ایسی چیز ہے. لہٰذا یہاں پر رہ کر بھی آپ کے لیے دین اسی طرح آسان, اور یہی میری کوشش ہوتی ہے کہ دائرہ شریعت میں رہتے ہو دلائل کی روشنی میں آپ کے لیے دین کو آسان کر دوں. الحمدللہ اس کی مجھے توفیق بخشے رکھے اور قائم و دائم رکھے. تو اگلے اتوار تک کے لیے اجازت دیجیے, اگر کسی کو مسئلہ رہ گیا ہو تو کل جو ہے وہ 5 بجے ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق یہ ریپیٹ ہوتا ہے پروگرام, وہاں دعا لکھ لیں, یا سیٹرڈے کو 11 بجے ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق یہ ریپیٹ ہوتا ہے, اس وقت دعا لکھ لیں. اور باقی اس کے علاوہ جو ہے وہ اگلے سنڈے تک آپ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. باقی ربیع الاول جو ہے شروع ہو چکا, اس کی بھی آپ کو مبارک. اور جیسے میں بتایا کہ صلاۃ والسلام کثرت سے پڑھیں, 3000 مرتبہ روز کم از کم درود شریف نبی پاک پر بھیجتے رہیں, تو ان شاء اللہ خیر و برکت ہوگی. تو اجازت دیجیے, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. Thank you.